अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? माय नेम इज़ अनम रबानी एंड आई एम योर टीचर ऑफ सोशल स्टडीज़ फॉर ग्रेड 5। बच्चों, हम पढ़ रहे थे चैप्टर नंबर 15 पाकिस्तान आफ्टर इंडिपेंडेंस। सो लेट्स कंटिन्यू विद आवर चैप्टर। बच्चों, आज हमने पढ़ना है अयूब खान के रूल के बारे में, यानी कि जिस वक्त हम पर अयूब खान ने हुकूमत की उस वक्त कैसा दौर था, उस वक्त क्या क्या रिफॉर्म्स हुई, क्या क्या चेंजेस आए, इसके बारे में अब हम बात करेंगे। अयूब खान के दौरे हुकूमत को द डेकेड ऑफ डेवलपमेंट भी कहा जाता है, क्योंकि उस दौरान पाकिस्तान ने बहुत तरक्की की। A new constitution was passed in March 1962. एक नया कॉन्स्टिट्यूशन पास किया गया in March 1962. A law was introduced to redistribute the land. और उस वक़्त ये लॉ पास किया गया, ये कानून पास किया गया कि जो बड़ी बड़ी ज़मीनें हैं जागीरदारों की, उन्हें छोटे छोटे हिस्सों में तकसीम किया जाएगा, मुख्तलिफ किसानों को दिया जाएगा, ताकि छोटे मोटे किसान भी अपने घर चला सकें, क्योंकि लोगों के पास बहुत बड़ी बड़ी ज़मीनें थी और उनके कब्जे थे। लेकिन उस वक़्त ये लॉ पास किया गया कि आप अपनी ज़मीनों को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, छोटे मोटे किसानों को वो ज़मीनें दी जाएंगी और वो उन पर काश्तकारी करेंगे। Many new industries were set up. इसके अलावा बहुत सी नई इंडस्ट्रीज लगाई गई, फैक्ट्रीज लगाई गई। जब भी किसी मुल्क में नई इंडस्ट्रीज, नई फैक्ट्रीज लगाई जाती हैं तो ये उस मुल्क की इकोनॉमी के लिए बहुत ही अच्छी बात होती है, क्योंकि फिर वो मुल्क माशी तौर पे तरक्की करने लग जाता है। इंडस्ट्रीज लगती हैं, फैक्ट्रीज लगती हैं तो लोगों को रोज़गार के मौके मिलते हैं, बहुत से लोगों के घर में मुश्किलात कम हो जाती हैं, मतलब उनको पैसे मिलते हैं, फिर उनके घर चलते हैं। इसके अलावा फैक्ट्रीज के बाहर भी जो लोग होते हैं उनको भी बहुत फ़ायदा होता है जब कोई इंडस्ट्री या फैक्ट्री चलती है। आपने देखा होगा कि जब भी कोई स्कूल, कॉलेज, इंडस्ट्री, हॉस्पिटल या ऐसा कोई भी इंस्टीट्यूशन चलता है तो उसके बाहर बहुत से रेहड़ी वाले भी खड़े होते हैं, यानी कि लोगों का रोज़गार इस तरह भी लग जाता है कि अगर किसी जगह कोई फैक्ट्री या इंडस्ट्री है तो वहाँ पे रेहड़ी लगाकर खड़े हो जाते हैं कि शायद हमसे लोग कोई चीज़ खरीद लें। यानी कि अगर एक इंडस्ट्री लगती है तो उससे बहुत से लोगों का रोज़गार वाबस्ता होता है। तो जब बहुत सी इंडस्ट्रीज लगी तो पाकिस्तान ने तरक्की करना शुरू की। कैपिटल वॉज मूव फ्रॉम कराची टू इस्लामाबाद, और हमारे मुल्क का पहले कैपिटल कराची हुआ करता था। अब तो इस्लामाबाद है, लेकिन पहले कराची होता था। तो वाई वॉज कैपिटल वॉज मूव फ्रॉम कराची टू इस्लामाबाद, इसके दो रीजंस बताए जाते हैं। एक ये कि इस्लामाबाद हमारे मुल्क की एक ऐसी पोजीशन पर है जो ज़रा सूटेबल है फॉर अ कैपिटल, और दूसरी वजह ये कि क्योंकि इस्लामाबाद की मिलिट्री इंपॉर्टेंस यानी कि फ़ौजी अहमियत बहुत ज़्यादा थी, इसलिए भी इस्लामाबाद को हमारा कैपिटल बना दिया गया। देन from August to September 1965, Pakistan and India went to war once again over Kashmir. जब पाकिस्तान बना था तब भी हमने बात की कि उस वक़्त भी कश्मीर का इशू उठ गया था। वहाँ पे मेजॉरिटी मुस्लिम्स की थी, लेकिन जो हुक्मरान था वो हिंदू था। वो चाहता था कि कश्मीर इंडिया को मिले, जबकि जो कश्मीर के मेजॉरिटी मुस्लिम्स थे वो ऐसा नहीं चाहते थे, ना ही पाकिस्तान इस चीज़ के लिए राज़ी था। तो फिर 1965 में एक बार फिर से कश्मीर के इश्यू ने सर उठा लिया। पाकिस्तान पुट अप अ स्ट्रॉन्ग डिफेंस, वी सेलिब्रेट डिफेंस डे। अब इंडिया ने हम पर हमला किया, और इंडिया ने बेसिकली ये प्लान बनाया था कि वो लाहौर पर हमला करेंगे और कब्जा कर लेंगे, लेकिन वो अपने इन नापाक इरादों में कामयाब नहीं हो सके, बल्कि हमने बहुत ही अच्छे तरीके से अपना डिफेंस किया। हमारी फौज ने और हमारी जो पायलट्स थे उन्होंने भी बहुत अच्छे तरीके से डिफेंस किया, जिसकी वजह से हम 6 सितंबर को डिफेंस डे के तौर पर भी सेलिब्रेट करते हैं। The fighting was ended by a ceasefire called by the UN. तो फिर ये फाइटिंग ख़त्म कैसे हुई कि यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, जिसको UN भी कहा जाता है, उन्होंने सीज फायर का ऐलान किया, यानी कि उन्होंने इंडिया और पाकिस्तान दोनों को ये ऑर्डर्स दिए कि जंग को ख़त्म किया जाए, रोका जाए, और सीज फायर किया जाए, यानी कि फायरिंग को भी रोका जाए। अब आपकी बुक में एक्सरसाइज में देयर इज अ क्वेश्चन नंबर 3, जिसमें उसने आपसे पूछा है कि अयूब खान की एरा को क्या कहा जाता है,
اور اس کے علاوہ اس کی ایرا میں کون کون سی ریفارمز ہوئیں. تو ہم نے ابھی ان ریفارمز کی بات کی اور اس کی ایرا کو یا اس ڈیکیڈ کو ڈیکیڈ آف ڈیولپمنٹ کہا جاتا ہے, یہ بات بھی ہم نے کی. تو اس کا آنسر یہاں پہ آپ کو مل جائے گا. At first people were happy but they did not like the way only a few people had power. پہلے تو لوگ بہت خوش تھے کیونکہ انڈسٹریز لگ رہی تھی, لاز پاس ہو رہے تھے, پاکستان ترقی کر رہا تھا. لیکن پھر گریجولی لوگوں کو اعتراضات ہونا شروع ہو گئے, اور وہ کس بات پر؟ Only a few people had power, یعنی کہ صرف کچھ لوگوں کے ہاتھ میں طاقت تھی. جو امیر تھے وہ امیر ہوتے جا رہے تھے اور جو غریب تھے وہ غریب ہوتے جا رہے تھے. کچھ فیملیز کے ہاتھ میں پاور تھی, انہی میں روٹیٹ کرتی جاتی تھی, اور جو باقی غریب لوگ تھے ان پر کوئی اثر نہیں پڑ رہا تھا, ان کی حالت بہتر نہیں ہو رہی تھی. تو ان چیزوں پر بہت سے اسٹرائکس اینڈ پروٹیسٹ ہونا شروع ہو گئے, یعنی کہ جلد سے جلوس اور مظاہرے ہونا شروع ہو گئے, کیونکہ لوگوں کو اس بات سے اعتراض تھا کہ کیوں صرف کچھ ہی فیملیز میں جو دولت ہے, جو پیسہ ہے ملک کا, وہ روٹیٹ کرتا جا رہا ہے اور باقی لوگوں کی حالت نہیں بدل رہی. Then in March 1969, Ayub Khan handed over control to General Muhammad Yahya Khan. تو ان حالات کی وجہ سے, اسٹرائکس اینڈ پروٹیسٹ کی وجہ سے, مارچ 1969 میں ایوب خان نے دے دیا کنٹرول جنرل محمد یحییٰ خان کے ہاتھ میں. Remain in power for 2 years, اور جنرل محمد یحییٰ خان کتنا عرصہ حکومت کرتا رہا؟ He remained in power for 2 years, یعنی کہ 2 سال تک اس نے حکومت کی. He held elections in 1970, اس نے 1970 میں الیکشنز کروائے. ایسٹ پاکستان عوامی لیگ انڈر شیخ مجیب الرحمان became a powerful party. بچوں اب جس وقت کی ہم بات کر رہے ہیں پاکستان آفٹر انڈیپینڈنس, اس وقت بنگلہ دیش پاکستان کا حصہ ہوا کرتا تھا. آج جس کنٹری کو ہم بنگلہ دیش کہتے ہیں وہ ایسٹ پاکستان کہلاتا تھا. It was not a separate country. تو ایسٹ پاکستان یعنی کہ اس وقت ہم پریزنٹ ڈے بنگلہ دیش کی بات کر رہے ہیں جو کہ اس وقت ایسٹ پاکستان تھا. وہاں پہ there was a party عوامی لیگ, اور ان کے لیڈر کون تھے؟ شیخ مجیب الرحمان became a powerful party. تو ان کا ایسٹ پاکستان میں بہت زیادہ ہولڈ اسٹرانگ ہو گیا, یعنی کہ وہاں پہ انہوں نے بہت سے سیٹس جیتی اور وہاں پہ وہ لوگوں کے فیوریٹ ہو گئے. مطلب جو عوامی لیگ تھی وہ بنگلہ دیش یا آپ کہہ سکتے ہو ایسٹ پاکستان کے لوگوں کو ریپرزینٹ کرنا شروع ہو گئی. ویسٹ پاکستان پی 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 واز فارم بائی ذوالفقار علی بھٹو, اور جتنی دیر میں ایسٹ پاکستان میں شیخ مجیب الرحمان کی عوامی لیگ جیت رہی تھی, یہاں پر یعنی کہ ویسٹ پاکستان پریزنٹ ڈے پاکستان میں پاکستان پیپلز پارٹی واز فیمس, اور اس کے لیڈر تھے ذوالفقار علی بھٹو. پھر ان الیکشنز آف دسمبر 1970 کیا ہوا؟ عوامی لیگ ون موسٹ آف دا سیٹس ان ایسٹ پاکستان. ایسٹ پاکستان بنگلہ دیش, وہاں پہ کون سی پارٹی جیتی؟ عوامی لیگ, جس کے لیڈر تھے شیخ مجیب الرحمان. پی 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 ون ان ویسٹ پاکستان, اور جو ہمارا پریزنٹ ڈے پاکستان ہے اس میں کون سی پارٹی جیتی؟ پی پی پی, پاکستان پیپلز پارٹی. Sheikh Mujibur Rahman had an overall majority in National Assembly, so he made certain demands to which others did not agree. تو شیخ مجیب الرحمان نیشنل اسمبلی میں بھی بہت سی سیٹس جیت گیا اور اس نے کچھ ڈیمانڈز کی. ان ڈیمانڈ میں سے ایک دو ڈیمانڈز یہ بھی تھیں کہ جو بنگالی ہے اس کو ہماری نیشنل لینگویج بنایا جائے. اس کے علاوہ بنگلہ دیش سے بہت سے لوگوں کو آرمی میں بھرتی کیا جائے. اس کے علاوہ بھی انہوں نے کچھ ڈیمانڈز رکھی جو کہ یہاں کے لوگوں نے نہیں مانی. فائٹنگ سٹارٹڈ, جس کی وجہ سے مظاہرے شروع ہو گئے اور لڑائیاں شروع ہو گئیں. اور ویسے بھی جو پریزنٹ ڈے پاکستان ہے اور پریزنٹ ڈے بنگلہ دیش ہے ان میں کافی زیادہ فاصلہ تھا, اور یہ جو فاصلہ تھا یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ تھا, کیونکہ اگر آپ نے کسی جگہ کو کنٹرول کرنا ہے تو وہاں پہ آپ کا ہولڈ ہونا ضروری ہے. لیکن بنگلہ دیش اور پاکستان میں اتنا فرق تھا, یعنی کہ ایسٹ پاکستان اور ویسٹ پاکستان میں اتنا ڈسٹنس تھا کہ ان دو جگہوں کو ایک جگہ سے بیٹھ کے کنٹرول کرنا بہت ہی مشکل تھا. دین شیخ مجیب واز اریسٹڈ اینڈ امپریزنڈ. پھر دوبارہ سے مارشل لاء لگا. شیخ مجیب الرحمان واز اریسٹڈ, اس کو اریسٹ کیا گیا اور جیل میں ڈال دیا گیا.
اب آپ کی بک میں there is a question number 4, what happened in December 1970 elections and immediately afterwards. تو ہم نے اس کوشچن کا آنسر یہاں پہ ابھی ڈسکس کیا کہ 1970 میں الیکشنز ہوئے، ایسٹ پاکستان میں جیتی عوامی لیگ اور ویسٹ پاکستان میں جیتی پی پی پی. پھر عوامی لیگ کے جو لیڈر تھے شیخ مجیب الرحمان، انہوں نے کچھ ڈیمانڈز رکھی جو کہ ویسٹ پاکستان نے نہیں مانی. پھر مارشل لاء لگا اور شیخ مجیب الرحمان کو اریسٹ کیا گیا اور امپریزن کیا گیا. Then on 16 December 1971, Bangladesh came into being with Sheikh Mujibur Rahman as its leader. Finally, بچوں بہت سی لڑائیوں کے بعد، مس انڈرسٹینڈنگز کے بعد، پرابلمز کے بعد بنگلہ دیش ہم سے الگ ہو گیا، یعنی کہ ایسٹ پاکستان ویسٹ پاکستان سے الگ ہو گیا. اس کے پیچھے بہت سی سٹوریز ہیں. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انڈیا کا بھی بہت بڑا ہاتھ تھا ویسٹ پاکستان کو ایسٹ پاکستان سے الگ کرنے میں. انہوں نے جب دیکھا کہ ایسٹ پاکستان میں ہمارا ہولڈ اتنا اسٹرانگ نہیں ہے اور حالات خراب ہیں، تو انہوں نے اس سچویشن کا بہت فائدہ اٹھایا اور بنگلہ دیش کو یعنی کہ ایسٹ پاکستان کو ہم سے الگ کروا دیا. اس کے علاوہ بھی بہت سے ایشوز تھے، بہت سے پرابلمس تھے جس کی وجہ سے ویسٹ پاکستان اور ایسٹ پاکستان ایک دوسرے سے الگ ہو گئے. اور جو ویسٹ پاکستان ہے دیٹ از دا نیو پاکستان، یعنی کہ آج ہم جس کنٹری کو پاکستان کہتے ہیں دیٹ واز ایکچولی دا ویسٹ پاکستان. ایسٹ پاکستان تھا بنگلہ دیش جو کہ آج ایک الگ کنٹری ہے. پہلے وہ پاکستان کا حصہ ہوا کرتا تھا لیکن آج اٹ از اے سیپریٹ کنٹری. تو بچوں آج کے لیکچر میں اتنا ہی، باقی کی باتیں ہم کریں گے کمنگ لیکچرز میں. اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.